مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے بڑی ہلچل مچائی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے بڑی ہلچل مچائی ہے بڑی دہشت رزن کی بڑی خود نمائی ہے بڑی دہشت رزن کی بڑی خود نمائی ہے نہ کوئی آپریشن ہے نہ کوئی کاروائی ہے نہ کوئی آپریشن ہے نہ کوئی کاروائی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے بڑی ہلچل مچائی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے زمانے پر پیغام محبت ہم سے ملتا ہے زمانے پر پیغام محبت ہم سے ملتا ہے محبت ہم سے ملتا ہے بتاؤ حکمرانوں کیا ہماری یہ خطائی ہے بتاؤ حکمرانوں کیا ہماری یہ خطائی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے کلاشن کوف کا خطرہ نہ میزائل کا ڈر ہم کو کلاشن کوف کا خطرہ نہ میزائل کا ڈر ہم کو ہمارے ذہن و دل میں ایک عجب سی دھن سمائی ہے ہمارے ذہن و دل میں ایک عجب سی دھن سمائی ہے محلے کفر پر جس نے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے محلے کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے بڑی ہلچل مچائی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے خدا کا نام لوگوں کو سکھانا پر سر مسند خدا کا نام لوگوں کو سکھانا پر سر مسند یہی تشکیل ہمت ہے یہی مشکل کشائی ہے یہی تشکیل ہمت ہے یہی مشکل کشائی ہے
محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے، محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے، بڑی ہلچل مچائی ہے، مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے، مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے، کلام اللہ کی خدمت رسول اللہ سے الفت، کلام اللہ کی خدمت رسول اللہ سے الفت، رسول اللہ سے الفت، صحابہ نے ہمیں دنیا میں جنت دکھائی ہے، صحابہ نے ہمیں دنیا میں یہ جنت دکھائی ہے، محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے، محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے، مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے، مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے، مٹا سکتا نہیں ارگس کوئی ظالم مدارس کو، مٹا سکتا نہیں ارگس کوئی ظالم مدارس کو، کوئی ظالم مدارس کو، کیا حاصل ان مدارس کو خدا کی رہنمائی ہے، کیا حاصل ان مدارس کو خدا کی رہنمائی ہے، محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے، محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے، مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے، مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے، سیاہ بازی سیاہ بازی ہمارے حوصلے ہرگز نہیں ہے پس، سیاہ بازی سیاہ بازی ہمارے حوصلے ہرگز نہیں ہے پس، فرشتوں نے ہماری کی ازل سے دل فضائی ہے، فرشتوں نے ہماری کی ازل سے دل فضائی ہے، محل کفر پر جس نے، محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے، محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے، معزز سامعین آپ سن رہے تھے مدارس کے بارے میں فخر جمعیت نواب علی مشکور مروت کی بہترین آواز میں انقلابی شاعر مولانا ضیاء الرحمان البازی کی دلنشین کلام، ریکارڈنگ کی ہے تراب اسٹوڈیو لکی مروت میں، اور فرمائش کی ہے محمد اسرار سالار، مدارس کا محافظ کا روانے جے یو آئی ہے، محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے، محل کفر پر جس نے بڑی ہلچل مچائی ہے۔